औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अलमास सन्यास व हिकमत यूट्यूब चैनल, जहां हम आपको बताते हैं कुदरती इलाज, रूहानी शिफा और हिकमत के ख़जाने। तो नाज़रीन, आज की वीडियो में हम एक निहायत अहम जड़ी बूटी के बारे में बात करेंगे, जिसे दुनिया भर में जिगर की सबसे बेहतरीन कुदरती दवा कहा जाता है। तो नाज़रीन, इस जड़ी बूटी का नाम है सिलिबम मैरियनम। अंग्रेज़ी में से मिल्क थिस्टल कहते हैं, जबकि उर्दू और मकामी ज़बानों में से जिगर कटारा कहा जाता है। जो तिब्बी ज़बान है उसमें में इसे ऊँट कटारा कहा जाता है, लेकिन ये ऊँट कटारा नहीं, ये जिगर कटारे के नाम से तिब्बी ज़बान में मशहूर है। तो ऊँट कटारा अलग होता है और ये जिगर कटारा जो है ये अलग चीज़ है। इसे इंग्लिश में सिलिबम मैरियनम कहते हैं। तो नाज़रीन, ये बेहतरीन पौधा आपने हर जगह देखा होगा, आम ज़मीनों में, गंदम के खेतों में और खाली बंजर ज़मीनों में ये मार्च अप्रैल में उगाता है। ये इस तरह का पौधा होता है जैसे आप देख सकते हैं वीडियो में। तो नाज़रीन, इसको अभी हम इसकी पूरी तफसील के साथ इस पर गुफ्तगू करते हैं। ये पौधा सदियों से जिगर की बीमारियों, हेपेटाइटिस, फैटी लीवर, यरकान, जहरीले मादों से जिगर को बचाने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। आज की वीडियो में हम तफसील से बात करेंगे इस पौधे की पहचान, तारीख़, कीमियाई अज्जा, जिगर पर इसके असरात, होम्योपैथिक दवा इस्तेमाल का तरीका, एहतियातें। तो नाज़रीन, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आखिर में हम आपको इसके चंद ज़बरदस्त नुस्खे भी बताएंगे। तो नाज़रीन, सबसे पहले देखते हैं पौधे का तारुफ। एक कांटेदार जड़ी बूटी है जो ज़्यादातर यूरोप, एशिया और मशरिक़ वस्ती में पाई जाती है। तो ये आप देख सकते हैं, ये इसका साइडें कांटे वाली हैं, ये कांटेदार है। तो ये इसका फूल होता है पर्पल से रंग का, पर्पल ही रंग है इसका। तो ये इसकी पहचान है, और ये सारा पौधा फैला हुआ होता है और कांटेदार होता है। इसकी ख़ास पहचान जो है, बड़े पत्ते, कांटेदार पत्ते होते हैं, पत्तों पर सफ़ेद धारियाँ होती हैं। ये आप देख सकते हैं, ये सफ़ेद धारियाँ आपको नज़र आ रही हों, तो ये इसके पत्ते पर सफ़ेद धारियाँ होती हैं। जैसे आपने सत्यानाशी देखी हो तो उस पर भी इस तरह की धारियाँ होती हैं। तो ये सत्यानाशी की एक किस्म है, तो उसी की तरह का है। इसे पंजाबी में कंडियारी कहते हैं। तो ये मुख्तलिफ जड़ी बूटियाँ जो हैं कांटे वाली, उसे कंडियारी ही कहा जाता है पंजाबी में। जो भी कांटे वाली हो उसको कंडियारी बोल देते हैं, लेकिन जो हमने इसकी आइडेंटिफिकेशन करनी होती है वो बोटेनिक नाम से करनी होती है, जिसे सिलिबम मैरियनम कहते हैं। तो नाज़रीन, जामनी रंग के इसके फूल हैं, जैसे मैंने पहले आपको दिखाया, ये जिसके जामनी रंग के फूल हैं। पौधे की ऊंचाई जो है, इसकी जो हाइट होती है 1 से 2 मीटर तक होती है। ये बहुत 6-6 फुट तक, 8-8 फुट तक ऊंचा हो जाता है। तो ये इस तरह का फैलने वाला पौधा होता है। इसके बीज ही असल दवा होते हैं। ये आप देख सकते हैं, बीज इसके अंदर बनेंगे, यहाँ पर इसके बीज होते हैं, ये फूलों के अंदर भरा हुआ होता है ये बीजों से। तो ये जब ड्राई हो जाए तो इसके बीज भी आपको दिखाए जाएंगे। बीजों में एक ख़ास मरकब होता है जिसे सिलिमेरीन कहते हैं। यही मरकब जिगर के लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसके मुख्तलिफ नाम जो है, नाम की वजह मिल्क थिस्टल नाम क्यों रखा गया है, इसके पत्तों पर सफ़ेद धारियाँ होती हैं। कदीम यूरोपी रिवायत के मुताबिक ये धारियाँ हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के दूध की निशानी समझी जाती थी। तो नाज़रीन, इसके कोई रूहानी नाम इसका मिल्क थिस्टल इसलिए रखा गया है, इसी वजह से इसका नाम रखा गया है मिल्क थिस्टल। जबकि तिब्बी यूनानी और हर्बल मेडिसिन में से जिगर कटारा कहते हैं, क्योंकि ये जिगर की बीमारियों में इंतहाई मुफीद है।
جو اس کا تاریخی استعمال ہے ملک تھسٹل یعنی جگر کٹارے کا استعمال تقریباً 2000 سال پرانا ہے۔ قرون وسطیٰ میں سے استعمال کیا جاتا تھا زہریلے مادوں کے اثرات کم کرنے، سانپ کے زہر، جگر کے امراض کے علاج کے لیے۔ تو ناظرین آج بھی یورپ میں یہ جگر کے علاج کے لیے سب سے زیادہ استعمال ہونے والی جڑی بوٹیوں میں شامل ہے۔ تو ناظرین اس کے کیمیائی اجزاء ہے دیکھتے ہیں۔ ملک تھسٹل کے یعنی کہ جگر کٹارہ کے بیجوں میں کئی اہم مرکبات ہوتے ہیں۔ سب سے اہم جو ہے سلیمیرین، یہ ایک طاقتور اینٹی آکسیڈنٹ ہے۔ اس کے اندر شامل ہوتے ہیں سلیبن، سلیڈینن اور سلیکرسٹن۔ یہ مرکبات جگر کے خلیوں کو محفوظ رکھتے ہیں، زہریلے مادوں سے جگر کو بچاتے ہیں، نئے جگر کے خلیے بنانے میں مدد دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس میں ہوتے ہیں فلیوونوائڈز، فیٹی ایسڈز، پروٹین، وٹامن ای۔ یہ تمام چیزیں جگر کو مضبوط بناتی ہیں۔ ناظرین اس کے جو اب جگر پر اثرات ہیں وہ دیکھتے ہیں۔ جگر پر 3 بڑے طریقوں سے اثر کرتا ہے جگر کٹارہ۔ ڈیٹاکسیفیکیشن، سب سے پہلے یہ جگر کو زہریلے مادوں سے صاف کرتا ہے، مثلاً الکوہل، ادویات، کیمیکل کے اثرات کو کم کرتا ہے۔ تو دوسرا جو طریقہ ہے اس کا لیور سیل پروٹیکشن، جگر کے خلیوں کے گرد ایک حفاظتی تہ بنا دیتا ہے۔ سلیمیرین جو ہوتی ہے اسے اس کا کام ہے، جس سے زہریلے مادے جگر میں داخل نہیں ہو پاتے۔ جو اس کا تیسرا فنکشن ہے لیور پر ریجنریشن، یہ جگر کے خراب خلیوں کو دوبارہ بنانے میں مدد دیتا ہے، اسی لیے اسے کہتے ہیں نیچرل لیور ریجنریٹر۔ تو ناظرین آپ نے دیکھا کہ جگر کے لیے کتنی اکثری، کتنی نایاب جڑی بوٹی ہے جو ہمارے پاس، ہمارے ہاں عام پائی جاتی ہے، کھیتوں میں، عام پڑی زمینوں میں۔ یہ کن بیماریوں میں فائدہ مند ہے اس کے لیے دیکھتے ہیں۔ جگر کٹارہ جو ہے جگر کی بیماریوں میں، جگر کی بیماریاں جو ہیں اس میں، ان میں مین جو بیماریاں ان کا ذکر کر دیتا ہوں۔ فیٹی لیور، ہیپاٹائٹس، سائروسس، جنڈس، یہ ان میں استعمال ہے۔ معدے کی بیماریوں میں جو اس کا استعمال ہے بدہضمی، گیس، بھاری پن، جو اس کا خون کی صفائی میں استعمال ہے، یہ خون کو صاف کرنے میں بھی مدد دیتا ہے۔ شوگر، کچھ تحقیق کے مطابق یہ بلڈ شوگر کو بھی بہتر کرتا ہے۔ جلد کی بیماریاں جو ہیں اس کے لیے ایکنی یعنی کہ چنبل وغیرہ، خارش، جلدی الرجی، کیونکہ جگر صاف ہوگا تو جلد بھی صاف ہوگی۔ جو اس کے ساتھ ہومیو کی دوا بنی ہوئی ہے اس سے، وہ سلیبم میرینیم ہے، مدر چنکچر کے طور پر استعمال ہوتی ہے۔ یہ خاص طور پر استعمال ہوتی ہے جگر کی سوزش، پتے کی تکلیف، یرقان، قبض۔ علامات جو ہیں دائی پسلی کے نیچے درد، منہ کڑوا ہونا، متلی، چکنائی ہضم ہونا۔ جو ہومیوپیتھی ہے وہ علامات پر علاج ہوتا ہے، تو وہ میں نے آپ کو اس کی علامات بتا دی ہیں، تو اس حساب سے آپ اس کا کعوہ بنا کر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ جو اس کے ہومیوپیتھک ڈراپس ہیں کیوم ہے مدر ٹنکچر میں، اس کے 10 سے 15 قطرے آدھا کپ پانی میں دن میں 3 بار۔ جو اب دیکھتے ہیں اس کا جڑی بوٹی کا استعمال عام جو ہے ہمارے پاس موجود ہے، جو اس موسم میں اویلیبل ہے، ہر جگہ عام ملنے والی بوٹی ہے، کہیں آپ کو ڈھونڈنے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی اس کو۔ جگر کٹارہ استعمال کرنے کے کئی طریقے ہیں۔ پاؤڈر کی شکل میں بیجوں کا پاؤڈر 1 چمچ روزانہ، جو اس کے پورا پاؤڈر مدر ٹنکچر جو ہے ہومیوپیتھی کا وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ تو ناظرین آج ہم نے دیکھا جو اس کی اب احتیاطیں ہیں، اگرچہ یہ محفوظ جڑی بوٹی ہے لیکن چند احتیاطیں ضروری ہیں۔ پریگننٹ خواتین، حاملہ خواتین اپنے طبیب کے مشورے سے استعمال کریں۔ شوگر کے مریض احتیاط کریں، زیادہ مقدار
استعمال نہ کریں. کسی بھی چیز کی زیادتی ہو تو وہ ظاہر سی بات ہے وہ اپنا اثر دکھائے گی. تو ناظرین ملک تھیسٹل یعنی جگر کٹارا جگر کے لیے قدرت کا ایک بہترین تحفہ ہے. اگر آپ چاہتے ہیں جگر صحت مند رہے، جسم سے زہریلے مادے نکلیں، ہاضمہ بہتر ہو، تو یہ جڑی بوٹی بہت مفید ثابت ہو سکتی ہے. تو ناظرین آج ہم نے جگر کٹارے کے بارے میں جانا. اسی طرح کی مزید جڑی بوٹیوں پر ویڈیوز ہم لاتے رہتے ہیں. ہمارا چینل الماس سے نیاز و حکمت سبسکرائب کریں، شیئر بھی کریں تاکہ آپ تک یہ معلومات پہنچتی رہیں اور ہر عام بندہ ان جڑی بوٹیوں سے فوائد حاصل کرے. تو ناظرین ملتے ہیں اسی طرح کی اگلی کسی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ ناظرین.